मोहम्मद रफ़ी साहब जो सन जी वो दरअसल गुलकार नहीं बनना चाहते थे, क्योंकि वाला साहब उनको डांटते थे कि ये तुम पढ़ गुलकार तुम क्या करते हैं। उसके बाद रफ़ी साहब जो थे मेरे वालिद साहब के साथ और 2 आदमी और थे उनके साथ इंडिया चले गए। वो मेरे वालिद साहब चले गए। मेरे वालिद साहब ने आके बताया कि हम रफ़ी साहब के साथ गए थे, एक पटरी पे जाके बैठ गए। शाम को पहुँचे, सुबह पटरी पे बैठे हुए थे तो रफ़ी साहब ने अपना थोड़ा बहुत राग गाया। एक आदमी गाड़ी पे आया, उसने रफ़ी साहब को खड़े होते देखा, सुनते देखा। वो उस दिन चला गया। दूसरे दिन वो दोबारा आया जब, तो रफ़ी साहब को अपने साथ ले गया। मलका हिंदुस्तान मुग़ल मलका नूर जहाँ ने अपने एक शेर में लाहौर शहर की तारीफ़ करते हुए कहा है कि लाहौर को अपनी जान देकर ख़रीद लिया है, सो यूं के जान दी है और दूसरी जन्नत ले ली है। इसने अपने शेर में लाहौर को जन्नत से तशबीह दी है और ये वाकई ही खूबसूरत तरीन शहरों में से एक शहर है। पाकिस्तान का दूसरा बड़ा शहर और दुनिया का 15वां बड़ा शहर है। जिंदा दिलाने लाहौर के रवायती जोशो जज्बे और बेमिसाल जिंदा दिली के बायस इसे बजा तौर पर पाकिस्तान का दिल कहा जाता है। 1 करोड़ से ज़ायद आबादी वाला ये शहर पंजाब का दारुल हुकूमत है और सियासी, सकाफती, तालीमी और सनती सरगर्मियों का मरकज़ भी है। औरिया की सरजमीन भी है। अपने बागात और कुदरती हुस्न का बायस उसे अरूसल बलाद भी कहा जाता है। शुमाल की जानब बहने वाले दरिया रावी ने भी इसके हुस्न को दुबाला कर दिया है। लाहौर की तारीख हज़ारों साल पर फैली हुई है। रवायत के मुताबिक राजा राम के बेटे राजा लोह ने शहर लाहौर की बुनियाद रखी और यहाँ एक मजबूत किला तमीर किया। 10वीं सदी ईस्वी तक ये शहर हिंदू राजाओं के ज़ेर नगीन रहा। 11वीं सदी में ये इलाका इस्लाम की रोशनी से मुनव्वर हुआ। सुल्तान महमूद गजनवी ने पंजाब फतह करके एयाज को लाहौर का गवर्नर मुकर्रर किया। इसी ज़माने में हज़रत अली हजवेरी दातागंज बख्श भी यहाँ तशरीफ़ लाए और मुस्तकिल रहायश इख्तियार की। 1566 ईस्वी में मुग़ल बादशाह अकबर ने लाहौर किले की दोबारा तमीर करवाई और लाहौर शहर के गिर्द एक फसील बनाई जिसमें उसने 13 दरवाज़े बनाए। उन्हीं 13 दरवाज़ों में से एक सबसे बड़ा और ख़ूबसूरत दरवाज़ा भाटी दरवाज़ा भी था, जो अंदरून लाहौर के जनूब की तरफ वाक़या है और अपनी खूबसूरती में अपनी मिसाल आप है। यह दरवाज़ा भाट की कौम से मंसूब है जो मलक एयाज के आबाद करने के बाद इस दरवाज़े के अंदर आकर आबाद हुई थी और कई सदियों तक आबाद रही, इसलिए यह दरवाज़ा इस कौम के नाम से मंसूब हो गया है। अब अगरचे इस महल्ले में भाट कौम का कोई फ़र्द भी मौजूद नहीं, मगर भाटी दरवाज़े ने इनकी यादों को हमेशा के लिए ज़िंदा कर दिया है। इस दरवाज़े का अंदरून इलाका कभी बहुत बड़ा बाज़ार हुआ करता था और इसमें काफ़ी राजों महाराजों की बड़ी हवेलियां भी हुआ करती थीं, लेकिन वक्त के साथ साथ अब ये बहुत महदूद हो गया है। बाज़ार ख़त्म हो चुके हैं। अब छोटी बड़ी दुकानें और आम लोगों की मलकियत है और यहाँ छोटे बड़े आम कारोबार होते हैं जो रोज़मर्रा ज़िंदगी गुजारने के लिए लोगों के काम आते हैं। भाटी गेट से अगर अंदर तरफ सफ़र करें तो तकरीबन 200 मीटर के फासले पर एक ऊंची मस्जिद आती है जो एक बुलंद टीले को हमवार करके बनाई गई थी। कहा जाता है कि अकबर आज़म के दौर में ये मस्जिद बनाई थी। कुछ मौरख़ीन का ख्याल है कि ये मस्जिद शहनशाह औरंगज़ेब आलमगीर के दौर में बनाई गई थी। इस बुलंदी की वजह से इसको ऊँची मस्जिद कहा जाता था। आजकल इस मस्जिद को शाह इनायत कादरी मस्जिद कहा जाता है, क्योंकि शाह इनायत कादरी ने इस मस्जिद में अपने ज़माने में इमामत के फ़राइज़ सर अंजाम दिए थे। आजकल इस मस्जिद में मुग़लिया दौरे हुकूमत में बनाई जाने वाली मस्जिदों जैसी कोई चीज़ तो मौजूद नहीं है। मुकम्मल तौर पर नई तर्ज पर बल्कि जदीद तर्ज पर ये मस्जिद बनाई जा चुकी है। इसको अंदर बाहर से हुई टाइलों से और ख़ूबसूरत मार्बल से सजाया गया है। मस्जिद के सैन में कभी बहुत खूबसूरत हौज़ हुआ करता था, यहाँ वज़ू का बंदोबस्त होता था, लेकिन आजकल वज़ू के लिए अलग जदीद सिस्टम अपनाया जाता है। इसी भाटी गेट के अंदर ऊंची मस्जिद से थोड़ा सा आगे इसी बाज़ार में एक हज़रत सादा सोहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार है जो अपने वक्त के बहुत कामल वली थे। इस मज़ार से थोड़ा सा आगे तंग गलियों के अंदर एक जामे मस्जिद उस्मान गनी है जो इस इलाके की ख़ास पहचान है। बहुत खूबसूरत मस्जिद है। ये भी बहुत तारीख़ी मस्जिद है और बहुत अरसा पहले बनाई गई मस्जिदों में शुमार होती है। और इसी मस्जिद के साथ ही
حضرت سادہ سہروردی رحمۃ اللہ علیہ کا مزار بھی واقع ہے۔ ان کے مزار کے اندر چند ایک قبریں اور بھی ہیں۔ یہاں پر ہر روز دیے جلائے جاتے ہیں اور روشنی کا بندوبست کیا جاتا ہے۔ یہاں چند ایک پرانے طرز تعمیر کے مطابق بنائی گئی کچھ تاریخی عمارتیں بھی ہیں۔ یہ اپنے وقتوں میں تو بہت خوبصورت حویلیاں ہوا کرتی تھیں، لیکن قیام پاکستان کے بعد مختلف لوگوں نے مختلف منزلوں پر قبضے کر کے ان کو اپنی ملکیت بنا لیا ہے۔ یہ میں موجود ہوں محلہ چومالہ اندرون بھاٹی گیٹ میں، اور یہاں پر ایک پرچون کی دکان ہے۔ وحید صاحب اس شاپ کے اونر ہیں اور یہ جانتے ہیں کہ اس محلے میں محمد رفیع صاحب جو ہندوستان کے بہت مشہور گلوکار تھے، ان کا گھر تھا۔ اور آئیے ان کے بارے میں پوچھتے ہیں محمد رفیع صاحب کے بارے میں کہ وحید صاحب کیا جانتے ہیں۔ جی وحید صاحب بتائیں کچھ محمد رفیع صاحب کے بارے میں۔ محمد رفیع صاحب جو سن جی وہ دراصل گلوکار نہیں بننا چاہتے تھے۔ ہمارے بڑے بتاتے ہیں کہ ان کے والد صاحب ان کو ڈانٹتے تھے کہ یہ تم پڑھ گلوکار تم کیا کرتا ہے، گلوکار نہ بن۔ وہ پھر بھی اللہ تعالیٰ کے نے ان کو عزت دینی تھی، وہ چھپ چھپا کے نا اپنا شوق پورا کر لیتے تھے۔ اس کے بعد رفیع صاحب جو تھے اللہ تعالیٰ نے ان کو عزت دی۔ وہ ایک دکان تھی یہاں پیچھے، وہ بھی دکان ختم ہو گئی ہے۔ وہاں وہ ہر ساز وہ وہاں ہوتا تھا، طبلے سرنگیاں یہ وہ رفیع صاحب وہاں جا کے بھی تھوڑی بہت ریہرسل کرتے تھے۔ اس کے بعد رفیع صاحب جو تھے میرے والد صاحب کے ساتھ اور 2 آدمی اور تھے ان کے ساتھ انڈیا چلے گئے۔ انڈیا میں اس وقت ویزے کی کوئی پرابلم نہیں تھی، سندیں بالکل کھلی تھی۔ وہ میرے والد صاحب چلے گئے۔ میرے والد صاحب نے آ کے بتایا کہ ہم رفیع صاحب کے ساتھ گئے تھے، ایک پٹری پہ جا کے بیٹھ کے شام کو پہنچے، صبح پٹری پہ بیٹھے ہوئے تھے تو رفیع صاحب نے اپنا تھوڑا بہت راگ گایا۔ ایک آدمی گاڑی پہ آیا، اس نے رفیع صاحب کو کھڑے ہوتے دیکھا، سنتے دیکھا۔ وہ اس دن چلا گیا۔ دوسرے دن وہ دوبارہ آیا جب، تو رفیع صاحب کو اپنے ساتھ لے گیا۔ وہ جب ساتھ لے گیا میرے والد صاحب نے آگے بتایا یہ کس جگہ پر؟ دلی میں، بمبئی میں؟ دلی میں گئے؟ ہاں جی، وہاں رفیع صاحب وہ ساتھ لے گیا، میرے والد صاحب آ گئے۔ رفیع صاحب گلوکار بننے کے بعد، عروج آنے کے بعد 2 دفعہ پاکستان آئے تھے۔ پھر اسی آپ کے محلے میں ہاں جی، یہاں پر آئے؟ یہاں پر آئے تھے، لوگوں سے ملنے کے لیے؟ ملنے کے لیے آئے تھے۔ اس کے بعد رفیع صاحب چلے گئے۔ رفیع صاحب کے جو دوست تھے پرانی یادیں تازہ کی انہوں نے، رفیع صاحب کے ساتھ بیٹھے بوٹے۔ رفیع صاحب نے انہوں کو کہا بھی کہ تم آپ انڈیا میں آؤ۔ یہ محلہ چومالہ محلہ کہلاتا ہے؟ جی ہاں، چومالہ۔ اور اس میں رفیع صاحب رہتے تھے؟ نیفرا میں وہ رہتے نہیں تھے، وہ پڑھنے آتے تھے ادھر۔ یہاں سکول ہے؟ یہاں سکول ہے چومالہ، اس کا بھی نام چومالہ ہے۔ رفیع صاحب جو تھے اس وقت چھوٹے سے رومال میں بستے میں اپنی کتابیں رکھ کے وہاں لاتے تھے۔ پھر اس کے بعد رفیع صاحب انڈیا میں چلے گئے، مگر اس کے بعد رفیع صاحب 2 دفعہ آئے۔ اس کے بعد رفیع صاحب نہیں آئے، ملاقات نہیں ہوئی رفیع صاحب۔ تو اب ان کا گھر جو ہے یہ آگے وہ گھر اب پکا بنا ہوا ہے محلہ چومالہ میں۔ یہ محلہ چومالہ کا پرائمری سکول ہے اب کے ہائی سکول ہے؟ یہ محلہ چومالہ اور چومالہ سکول کے بالکل ساتھ محمد رفیع صاحب کا گھر ہے۔ یہ پاکستان بننے سے پہلے محمد رفیع یہاں رہا کرتے تھے۔ رہائش پذیر 1935 سے 1944 تک، اور یہ گھر ابھی تک قائم ہے۔ اور یہ جگہ محمد رفیع کی جائے پیدائش بھی تھی۔ سارا بچپن اسی علاقے میں اسی گھر میں گزارا۔
یہ تاریخی عمارتیں بھی ہندوستان پاکستان بننے سے پہلے کی موجود ہیں۔ یہاں کی عمارتوں میں تو رہائش ہے اور کئی علاقوں میں کچھ سکول بنا کر کام لیا جا رہا ہے، لیکن یہ عمارتیں بھی اپنی خوبصورتی میں اپنی مثال آپ ہیں۔ باٹی گیٹ کے اندر بازار حکیمہ کے ساتھ محلہ چومالہ میں یہ وہ پرائمری سکول ہے جہاں محمد رفیع تعلیم حاصل کیا کرتے تھے۔ 1935 سے 1944 تک اپنے اس علاقے میں قیام کے دوران محمد رفیع نے ابتدائی تعلیم یعنی پرائمری تعلیم اسی سکول سے حاصل کی۔ باٹی گیٹ کے اندرون علاقے میں یہ ایک اور تاریخی حویلی ہے جس میں لوگ رہائش پذیر ہیں۔ اس کا تعلق بھی ہندو خاندان سے تھا جو آج کل یہاں پر مختلف لوگوں کے زیر استعمال ہے۔ اور ناظرین، بھاٹی گیٹ کے اندر سب سے عام ترین جگہ وہ مکان ہے جہاں پر حضرت علامہ اقبال 1900 سے لے کر 1904 اور 5 تک کرائے پر یہاں قیام پذیر رہے۔ اس بیرونی تھڑے پر وہ بیٹھ کر اپنی شاعری کیا کرتے تھے اور لوگ سنا کرتے تھے۔ اس طرح سے یہاں جو بورڈ اور تختی لگی ہوئی ہے، اس مطابق حضرت علامہ اقبال نے اپنی شاعری کا آغاز اسی تھڑے سے کیا۔ وہ لوگوں کو سناتے تھے اور داد وصول کرتے تھے۔ یہ 3 منزلہ ایک چھوٹی عمارت ہے جس کے نچلی منزل پر علامہ اقبال رہائش پذیر تھے۔ اور خواتین و حضرات، حضرت علامہ اقبال کے اس گھر کے بالکل سامنے اکبر بادشاہ کے ایک وزیر راجہ ٹوڈر مل کی حویلی ہوا کرتی تھی۔ یہ حویلی آج کل اس طرح سے بڑی تو نہیں ہے، لیکن اس کے ایک حصے میں ایک فقیر خانہ میوزیم قائم ہے جو ایک نجی میوزیم ہے اور دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے۔ امید ہے ناظرین آپ کو میری یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ برائے کرم لائک اور شیئر کر دیں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔